کردار ہو جائے گا. اگر آپ لوگوں کی باتیں ہو گئی تو پھر ابھی کی بات کی اللهم ربنا تتقبل منا مساءتنا الى حضره النبي سيدنا محمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وآله وصحبه وسلم. قال الله تبارك وتعالى في شان عزمه حبيبه الكريم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد. بعد الجود والكرم منبع العلم والعلم والحكم وعلى وارث حاله ومظهر كماله سيدي مرشدي وسيدتي جدي محي الدين الغوث العارف واسع اللطف لغيره من بذلك وسلم وعلى معين الملة بالدين سيدنا معين الدين رضي الله تعالى عنه وزار عنا برحمتك يا ارحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين وآله الطيبين الطاهرين وصحبه الأكرمين أجمعين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد الفرقان الحميد: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: قل لا أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى. صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله الامين الكريم ونحن ولا ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. لخمسة اطفي بها هر الولاء الحاتمة المصطفى والمرتزا وابناهما والفاطمة. میرے لیے سب کے لیے صبح قیامت تک آنے والی انسانیت کے میرے لیے یہ پنجتن ہے دافع رنج و بلا. میرے لیے یہ پنجتن ہے دافع رنج و بلا شاہ خدا شیر خدا حسن و حسین و فاطمہ. شاہ خدا شیر خدا حسن و حسین و فاطمہ اور نہیں ہے دوسرا تم سا کوئی محبوب سبحان محمد کا علی کا فاطمہ کا راحت جان. محمد کا علی کا فاطمہ کا راحت جان اور تو ہے حسنین کا بے شبہ شبہ نور نورا. تو ہے حسنین کا بے شبہ شبہ نور نورا. اب تیری میراث ہے مشکل کشائی حسن صاحب. کیا ہے تیری میراث؟ میراث کس کو ملتی ہے؟ اولاد. اور نبو نے مشکل پوچھا کس کو بنایا؟ انو کو. انو نے مشکل پوچھا کس کو بنایا؟ حسن کو. حسن نے مشکل پوچھا کسے بنایا؟ حسین کو. حسین نے مشکل پوچھا کسے بنایا؟ جس نے ساری مشکلیں تنہا جھیل لی. سید سجاد جن پر عبادت ناز کرے اس ذہن آبدی. انہوں نے مشکل کشا جاتے جاتے کس کو بنایا؟ باقر کو. انہوں نے جعفر کو. انہوں نے کاظم کو. انہوں نے علی رضا کو. انہوں نے تقی رضا کو. انہوں نے نقی رضا کو. انہوں نے اسکہو کو. وہ جاتے جاتے مشکل کشا بنا گئے غیسی آدم دستگیر. غیسی آدم دستگیر کو اور نبی نے ادھر ہندوستان کے مسلمانوں کو نظر کی مشکلیں ہوں گے. مشکل ہے تو مشکل کشائی کے لیے بھی کوئی چاہیے. تو مصطفیٰ نے کہا مولا دین کے جو ہندوستان کا دادا تھا ہندوستان کے مسلمانوں کا مشکل کشا بنا کر رہا ہے. راجا کا ہندوستان نہیں ہے دوسرا تم سے
کو محمد سبحان محمد کا علی کا فاطمہ کا راحت جانی تو ہے سلام کا جو شکر شکر نور نورانی تیری میراث ہے مشکل کشائی یا حسن صاحب دیکھو میراث کس کو ملتی ہے لاوارث کو ملتی ہے کہ وارث کو ملتی ہے گھر میں کوئی ڈاک چلا گیا انتقال ہو گیا کروڑوں کی جائیداد چھوڑ کر گیا توجہ نہیں کروڑوں کی جائیداد چھوڑ کر گیا باہر والا آ کر کہے کہ اس پر میرا حق ہے پڑوسی آ کر کہے کہ آئی ایم دا لیجیٹیمیٹ ہیئر آف دس پراپرٹی دس بینک بیلنس دس کار دس ہاؤس دس بلڈنگ ایوری تھنگ دیٹ وچ بلونگ ٹو ہم بلونگس ٹو می بتا بچہ رہے گا پاگل ہوئے اور بڑے کہیں گے ابھی حرامی اولاد کسی کی ہے اور میراث پر کسی کی دعویٰ کر رہا ہے یا تیرے نام دادا نے جو میراث چھوڑی ہے اس پہ دعویٰ کر مشکل کشائی علی کی اولاد تیری میراث ہے مشکل کشائی آسن سانی تو فیلے تنجتن کر دے میری مشکل کی آسان ہمارے دین کی حقانیت کے دو بھی شاہد ہمارے دین کی حقانیت کے دو ہی شاہد ہے محین الدین اجمیری محین الدین جی اجمیری اور محمد الدین جیلا یہی اصل سنیت ہے اصل جو سنی قرآن دعویٰ جان نے ٹائٹل دیا جلسے کا عنوان دیا ہم سنو اس سے کم پہ راضی مت ہو ارے یار تم کو اتنے بڑے بڑے دامن دیے گئے تمہیں بغداد کا شہنشاہ دیا گیا تمہیں ہندوستان کا بادشاہ دیا گیا ارے جو غری نواز کے دروازے کی دہلیز پر بیٹھے کتے کا مقابلہ نہیں کر سکتا میں بات نہیں کر رہا ہوں سچ کہہ رہا ہوں سچ کہہ رہا ہوں بزرگوں کی روحوں کو تکلیف دینے والے لوگ آج میں میرے میدان پر بیٹھے ہوئے مصنف ہو گئے واسف ہو گئے میں دعا جان کو بتا رہا تھا میں کیا اس سفر آ رہی ہے نبی کے کتنے وہاں سے بولو جنت کے کتنے سردار میرے نبی کے دو فرون کون حسن حسین اور امام حسن کا تو یہ معاملہ ہے ست اکبر بھی ہے خلیفت رسول بھی ہے تو یہاں پہ بیٹھے ہیں بابا جان سے پوچھو کیا حسن کی صاحب بیٹھے ہیں بابا جان بیٹھے ہیں آپ پوچھیں شیر خان بیٹھے ہیں علماء بیٹھے ہیں پوچھیں کہ مولا حسن علیہ السلام ادھر نواسِ رسول بھی ہیں ادھر خلیفت رسول میں باوجان کو بتا رہا تھا باوجان آپ کو بتاؤں کہ کتنا ظلم سادات پر ہوا ہے ابھی تو کچھ نہیں ہوا ہے ابھی تو ایک فتویٰ ملا ہے صرف ہم خطائی طور پر اس کی فکر نہیں کرتے کہ ہمیں فتویٰ دیا گیا ہے آپ تعجب کریں گے کوئی آپ کو اس مسجد میں آنے سے جمعے کی نماز پڑھنے سے روک دے رام صاحب ہے نا ہمارے بارسی صاحب کیا نام بتایا اللہ آپ کو بارس یا ہمارے شاہ رحیم ہوئے جمعے کی نماز سے آنے روک دیں آپ بتاؤ آپ کیا کہیں آپ کہیں گے آپ نے اچھا نہیں کیا آپ نے اچھا نہیں کیا اسے آنے دیتے وہ جمعہ پھر نہیں آیا تھا دوسرا جمعہ پھر روک دیا تیسرا جمعہ تو جس کو جمعے کی نماز سے روکا جاتا ہے ایک جمعہ چھوٹ جائے وہ پانچ وقت کی پہلے وقت پہ جمعے کی ضرورت ہے کیوں اللہ تو نبی نے فرمایا کہ آسانیاں پیدا فرمائی نبی نے فرمایا آسانی پیدا کرو دشواری مت اس سے بڑا تو آسانی پیدا کر دشواری مت کر اسے نے فرمایا اچھا نہیں پڑے گی کچھ ایسے بھی ہوں گے جمعے کی جمعہ آئیں گے فرائیڈے ٹو فرائیڈے فرائیڈے ٹو فرائیڈے فرائیڈے ٹو اسے نے فرمایا جس نے ایک جمعے کی نماز پڑھی اخلاص کے ساتھ پڑھی احتسام کے ساتھ پڑھی اور بڑی اس کی قدر منزلت کر کے پڑھی اور خشوع اور خضوع کے ساتھ پڑھی پھر دوسرے جمعے کی نماز پڑھی بیچ کے جتنے بڑا سرناک اس کا ارشاد ہے
اس رمضان سے اس رمضان تک کے روزے رکھے تو سال بھر کے گناہ میرے بھائی ہاتھ پر آنا ہے نہیں کرانا ہے جمعہ چاہیے بتائیں جمعہ چاہیے اب سنو جس کے صدقے جمعہ ملا جس کے نانا کے صدقے قرآن ملا جن کے صدقے اسلام ملا اور جو منبر رسول کا حقیقی وارث وہ خلیفہ برحق وہ خلیفہ راشد وہ نوجوان آنے جنت کا سردار میرا مولا حسن السلام فرماتے ہیں کہ 22 سال تک کتنے منصب چاہیے لے لے ایک شخص سن لے کم سے کم تو کیا کہیں گے آپ نہیں اتنا سب کچھ تو دے دیا سن لو ایک شخص رکھی بہت سنے امام حسن امام حسن کی جو امیر شام جناب معاویہ سے کی اس کی شرائط اگر میں حقائق بیان کر رہا ہوں آپ الحاق پکڑ سکتے ہیں اس میں ایک شرط کیا رکھی معلوم زیادہ شرائط تو نہیں جاؤں گا ایک شرط رکھی کہ دیکھو تم اس سے وعدہ کرو کہ میرے بابا انو حیدر کمران صاحب ذوالفقار صاحب قصر حیدر اسکر امیر المؤمنین اخی رسول زوج بطل مولا علی مولا المؤمنین جن کے بارے میں نبی نے فرمایا انا مدینہ تبعون و علی بابا جن کے بارے میں میرے نانا نے فرمایا النظر علی وجه علی عبادت علی کے چہرے کو دیکھنا عبادت ہے اور جن کے بارے میں فرمایا من کنت مولاہ فہذا علی مولا میں جس کا مولا ہوں وہ علی اس کا مولا ہے اور بہت ساری باتیں ہیں لیکن سنو کم سے کم اتنا کرنا یہ مندر در دہر کرو میرے بابا کو کوئی گالی نہ دے بس ایک شرط رکھی تھی میرے آقا مولا حسن نے میرے امام نے صرف ایک شرط رکھی تھی آپ کو پتا ہے آپ ایک جمعہ دو جمعہ تین جمعہ ارے جس کا بچپن مسجد میں گزرا ہو جس کے لیے جبرائیل آتے آتے جنتوں سے پھل پھول لے کر آیا ہو اور جو مسجد نبوی میں نبی کے حالت سجدے میں پشت پر چڑھ جائے ہو تو مصطفیٰ ہاتھ پکڑ کر اتارتے نہیں ہے سجدے پہ طویل کر دیتے ہو وہ امام حسن علیہ السلام جن کی وجہ سے مسجد نبوی کی رونق تھی وہ آ جاتے تو مصطفیٰ اپنا خطبہ روک کر منبر سے اتر جاتے نہیں اتر اتر گئے ادھر دین کی بات ادھر خدا کی بات ادھر اللہ کی بات ادھر دیکھا حسن آتے ہیں ادھر دیکھا حسین آتے ہیں کیا چھوڑ دیا خطبہ کہا ان سے بڑھ کر کچھ نہیں ہوئی 70,000 صحابہ تابعین والے لوگ معاف آگے بڑھو
ہم نے پوچھا سردار ویسے بات ہم سنی ہیں تو کہا ہاں تم سنی ہو سرکار کیا کرو کہا خان مجھ بچوں چھوڑو تم علی علی کرو تم علی علی کرو میں محمد دین اجمیری کی چوکٹ پکڑ کر پوچھا سرکار ہم کیا کرے تو کہا حسین حسین اتنی فرصت ہی نہیں ہے کہ تم کسی کو گالی دے آؤ علی کا ذکر کرو جس سے جلتے ہیں اس کا نام لو جس سے تمہیں ٹھنڈک ملتی ہے وہ نام لے اور جو جلنے والے ہیں وہ جل کے مرتے رہیں گے ہم علی علی کرتے تھے کرتے ہوئے کرتے رہیں گے اب مسئلہ یہ جہاں سنی کا رہا تھا وہاں سے علی کا نام ہٹا دیا تھا آئے افسوس جیسے بہان نے کہا سید رشید صاحب اگر ہم ابھی ابھی کریں حسن حسن کریں حسین حسین کریں تو ہم پہ راج زبت کا بولے ٹھپا لگا دیا گیا اور جیسے ان کے بات کی جاتی میں سنیا ہمیں سنیا سے خارج کر دیا جاتا ہے ہم نے کہا بھائی تم نے تماشا بنا رکھا تم نے دین کو سمجھا نہیں ہے سمجھنا چاہو گے تم اصلی سنی قرآن میں جاننا چاہو معلوم ہونا چاہیے نا کہ اصلی سنی قرآن تمہیں دھوکا دیا جا رہا ہے تمہیں دیکھا گیا تم دیکھے نہیں آ رہے ہو تم دیکھتے ہو کہ نماز پڑھاتا ہے تم دیکھتے ہو کہ ممبر پہ ٹہرتا ہے تم دیکھتے ہو کہ خطبہ دیتا ہے تم دیکھتے ہو کہ میلاد مناتا ہے جیسے کہا سلام کرتا ہے جیسے کہا گیا یا نبی سلام علیہ کا پڑھ کر تمہیں دھوکا دیا جا رہا ہے کیوں کیوں مسلمانوں کو دھوکا دیا جا رہا ہے بتاؤ دل میں بھگ سے منافقت علی کیوں علی سے اتنی دشمنی علی نے کسی کا بگڑایا گیا اس کا بگڑ جائے اس کا علی نے سنوارا علی بگاڑ میں نہیں آیا علی کو سنوار بھی آیا ارے جو حالت نماز میں اندرستری تھے تو اللہ قرآن کو آیا چاہتا وہ تو ایسا سخی ہے وہ تو ایسا سخی وہ تو ایسا کریم ہے کہ مہت کے سینے پر بیٹھ گئے گلا کاٹ کے والے اتفاق دیا کس کے چہرے پر وہ چہرہ جسے دیکھنا عبادت ہے علی نے گلا نہیں کرا چھوڑ کر چلے میں تو بدل کے لگا ایسا شدید کا میں نے دیکھا نہیں رات میں نے نفس کو شامل کر دیا علی اگر تجھے اب کاٹ دے بعد میں کاٹوں گا ضرور مرے گا تو میرے ہی پاس لیکن اب اگر تجھے مار دو تو نفس شامل ہوگا لوگ سمجھیں گے علی نے تیش میں مار دیا کیا پتا چلا پتا یہ چلا کہ علی اگر تلوار چلاتا بھی ہو تو اپنی رضا کے لیے نہیں ایسے علی سے مشکل جس کی محبت کو اللہ نے قرآن میں فرض قرار دیا ہے دیکھو علی نام اتنا پیارا کہ لے کو کرنے والا سمجھ گئے اور آج اہل سنت کا لوگ جو داخل ہو کر ولایت کا اعلان کرتے ہیں ہمارے حضرت ولی ہیں انہوں نے کہا جس کے دل میں علی ہیں وہی ولی ہیں کی گئے آپ کو حضرت ولی ہیں ان کا یہ تو چلو مان کر چلا گئے ہمیں کہا نہیں کہ بہت سے آزم اور وہ نواز کے چاہنے والے ہیں ہمیں کہا نہیں بعد والوں پر ہے حضرت ولی ہوں گے لیکن بعد میں مزید ہی تو نکل رہے ہیں نا آپ پہ سمجھ میں آ رہی ہے لیکن اب جو علی علی کا بغض ان کے سینوں میں ادھر ادھر کر آ رہا ہے یہ کیوں آ رہا ہے اور علی سے کیوں دشمنی ہے اب کیوں نہیں ہے دشمنی شروع سے کیوں نے بتایا آپ کو جب مکے میں میرے نبی نے دین کو پیش کیا کیا پیش کیا دین کو یا اپنی بات کو میرے پورے کچھ سوال ہے ویسے ادم فرماتے تھے بڑے خوبصورت آپ نے تجبی دی ہے اور بڑے خوبصورت انداز میں کرونالوجی کی سطح اور اسلام کی حقیقی کرونالوجی سمجھ وہ بتاتے تھے کہ جب تک نبی نے اپنی ذات کو پیش کیا تو کوئی مخالف نہیں ہوا دیکھو 40 سال کتنے 40 سال میں اعلان نبوت کیا سب کو پتا چلا کہ یہ نبی ہے کب تو میدان کیا اور جو ہے اب نبی کے گھر والوں کا بخارنا بہتر ہوتا ہے اسی لیے لوگوں کے گھر میں دایا کیسا رہتا ہے یہ بیٹے کو معلوم ہے دائیں نکلتے متقی پرہیزگار محدث مشتہد پتا نہیں اور کیا کیا بن جائیں گے آگے جا کر یا بنا لیے جائیں گے ان کا کوئی خوش ہو نہیں ہے میرے پورے مشہور صاحب نے ویسے والے لوگ بہت اچھی بات کہتے تھے میں اس کو کہوں آپ سے کہ آپ کو عیسائیت سے ڈر ہے یا عیسیٰ علیہ السلام سے ڈر ہے بولو نعوذ باللہ من ذلک اگر یہ کہتے ہیں اللہ سبحانہ و تعالی
کہ میں عیسیٰ سے کہہ رکھتا ہوں وہ مسلمان ہوں ہوا ملائکہ ان لوگوں کو دلی اور رسول یہ بنیادی رسول ہے اگر ہم تمام انبیاء اور رسولوں پر ایمان لانا ہے لیکن ایٹ دا سیم ٹائم اف اے کرسچن کمز ٹو اگر دے ریڈ دس بائبل اس واز سنڈ اپون اور پیسنجر اینڈ پروفیٹ عیسیٰ آپ نے چھپڑے نکال پھر کیا کہتے ہیں شان بتی مطلب بمبئی کی زبان میں کہا نہیں بائبل ہے عیسیٰ کو میں مانتے ہو عیسیٰ پہ نازل ہونے والی کتاب پہ تو آپ کہیں گے پھر کتاب ہے نہیں کہاں یہ تو ختم ہو گئی عیسیٰ کے معنی میں تو کسی طرح اگر کوئی مولانا نے دین کی خدمت کی ہے دین کی خدمات کر کر وہ چلے گئے ہیں تو ہم ان کا انکار نہیں کرتے ہم عیسائیت کا انکار کرتے ہیں غیر کس سے ہے عیسائیت سے جو فیکٹری کے ان نجیتوں میں حرامی پروڈکٹس آ رہے ہیں جو پتا نہیں کیسے کیسے چولے پہن کر پھر رہے ہیں ان سے ٹھیک جیسے عیسائیوں سے باہر ہے ہماری مزاج میں شروع نہیں ہے the character, the moral character of Prophet sallallahu alayhi wa sallam. حضور کا بچپن منافقوں نے دیکھا, کافروں نے دیکھا, جو حضور کے جان کے دشمن لگے ہوئے میرے نبی کے, دیکھ کے کہنے لگے ارے واہ ایسا نیک اور صالح انسان تو ہم نے دیکھا نہیں, ایسا امین نہیں دیکھا, نہ کیا عبادت رکھا تھا. ایک سال کے بعد ہے محمد بن عبد اللہ مولانا بلو صلی اللہ علیہ وسلم کا یا رسول اللہ, تو حضور نے کیا کہا اب یہ اعلان میں بہت بولو جوان کی بچپن کی حضور میں کھاتے دے دیا, جتنا کا دیکھا مدد کر دی, بیوا کا دیکھا مدد کر دی, جھٹکا آیا کھانا کھلا دیا, حضور کا دیکھتے رہے پریشان ہوتے رہے, تبھی غیر محرم کی طرف دکھا بولے نہیں کی, غیر محرم سے گفتگو نہیں کی, شراب ادھر پیتے تھے بیٹھ کے خانہ کعبہ کے اندر بول رہے ہیں, کہا جاتا تھا کہ حضور راستہ بدل دیتے تھے, حضور نے کبھی جھوٹ نہیں بولا تو یہ ڈیفینیشن کے ایٹیٹیوڈز اور نوبل کیریکٹرز دیکھے ہوئے ہیں تو کہا یہ تو امین ہے, کون میرے بھائی والے توجہ ہے یہ امین ہے, کسی نے کہا یہ صادق ہے, کسی نے کہا یہ یتیموں کی دستگیری کرنے والا فوراً کو جو کہ ہے اللہ کا اعلان کر دے, اصل سنت کو نہیں بتا سنت ہمیں کے لیے بڑے مسلمانوں میں ضروری ہے, اور پہلا کے بارے سے مجھے ہم کرسچن سنی ہم جوس سنی ہم سکھ سنی آپ ہندو سنی جو آپ لوگ دھارے لے رہا بھائی پہلے مسلمان پہ بن جاؤ, منیمم کوالیفیکیشن فار بیکمنگ اے سنی از بولے مسلمان, مسلمانیت سنیت کے لیے بولے کیا ہے شرط ہے اگر کمپلسری ہے کمپلسری بولے چھٹکارا نہیں ہے بولے بھائی بہت سارا مجھے بھی بتا کہ میرے بارے میں کہتے ہیں بھولے آ گئے بھولے آپ تو سدا محمد آپ تو بنی ہیں صادق ہیں اچھے ہیں سچے ہیں فلا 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 حضور نے کہا قل لا الہ الا اللہ تو فیا بھائی اللہ ایک ہے فائدہ پہنچاؤ گے, اب بولی بدل گئی, بولی بدل گئی, وہ جو نبی کو ثابت کرتے تھے وہ جو نبی کو امین کہتے تھے وہ جو نبی کی تعریفوں کے پھل ڈالا کرتے تھے سارے کے سارے جو نبی کے گستاخ اور دشمن بولیے سب گستاخ دشمن ہو گئے سب گستاخ ہو گئے, وہی ایک ان میں سے ایک ہزار نعوذ باللہ من ذالک گالیاں حضور کی شان میں بکنے لگے, اب حضور گھٹ گیا یہ ڈیجر تک آئے نہیں نا, بھائی ایک بات بولتا ہوں آپ میری بہت آئے کہا جان کرتے ہیں اشرفی صاحب کرتے ہیں شیر خان کرتے ہیں مولانا کرتے ہیں صوفی صاحب کرتے ہیں میرے بھائی بہت تعریفیں کرتے ہیں مجھ سے بڑی محبت کرتے ہیں, میں بولا بھائی ہو ایک کام کر دینا پلیز ایک گلاس پانی دینا بھی بولا سلام کیجیے ایسا کیوں کر رہے بھائی میرا کام کر لو جاتے جاتے میرا پیغام میرے گھر والوں کو دے دیجیے فون میرا بیٹری آف ہو گئے تو بعد میں آ رہے ہیں وہ آنکھ پہ آ رہے ہیں اور گاڑی بروش کر دیتے میں کتنا گھسکتے پھر جاؤں, یہ بولے گا بھائی تیری محبت تیرے پاس رکھ ایک بات نہیں مانی تھی مثال کی طرح پہ کہہ رہا ہوں مثال کی طرح پہ فور ایگزامپل کہہ رہا ہوں ایک بات انہیں نہیں مانا میری میرے مجھ سے محبت ادارہ اس کا کیا ہے سچا نہیں ہو سکتا بولے
جھوٹا دعویٰ ہے اس کا جو مجھ سے محبت کرتا تھا میرے. اب آپ ذرا سوچیں کہ فرعون کی جو بھی میرے حضور آئے تو دونوں کا تصور ہوگا. ارے مکے والے تو مجھے اتنا چاہتے ہیں, میرے اتنے دانے کرتے ہیں اور میری ہر ذات کا احترام کرتے ہیں, میری شخصیت کا احترام کرتے ہیں, مجھے سچا بولتے ہو جائے میں تو یوں ہی خمیل کر لیں گے. انہوں نے ریجیکٹ کر دیا. کیا کیا؟ ریجیکٹ کر دیا. تو حضور انگلش کو ریجیکٹ ہو کے گھر میں آئے. اب یہاں سے گھر والوں کا کریکٹر دیکھو, اصلی سنت کیا ہے بتاؤ. اب یہاں سے گھر والوں کا کریکٹر دیکھو. جب آئے حضرت سیدنا ابو طالب منسوخ کر دیا گیا. میں نے اس سے بھی کہا کہ وہ ان کا مزاج ہی نہیں ہے جن کی طرف کہا گیا کہ انہوں نے کہا الحمدللہ ابو طالب کا قتل ثابت ہوا. میں ذمہ داری سے کہتا ہوں کہ وہ ان کا خطبہ ہے ہی نہیں, یہ تو بعد والے یزیدیوں نے کر دیا. انہوں نے کر دیا ان کی تعلیم بولو نہیں کرتے, بات سنو سمجھانے کی کہہ رہا ہوں. اور جس کے بولنا ہے وہ حق ہے بھائی. اگر کوئی میرے باپ کو گالی دے تو مجھے حق ہے میں اس پر کھاتا جا دوں. یہ قرآن کا قانون بتا رہا ہوں. اگر کوئی تمہارے باپ دادا کو میرا بولے تو تمہیں حق ہے کہ تم بھی اس کے باپ دادا کو میرا بولو. اگر بابا جان کسی کے بارے میں بولتے ہیں تو کیونکہ یہ علی کے پوتے ہیں, علی کا خون ان کی رگوں میں ہے. اگر یہ ان کے دادا کے خلاف کوئی بولے گا تو اللہ اس کے رسول نے ان کو اختیار دیا ہے کہ یہ بھی ان کے باپ دادا کے خلاف بول. لیکن میں آپ کو حقیقت بھی بتا دوں گا, کیونکہ جذبات اپنی طرف ہے اور جواب اپنی طرف ہے. لیکن نوجوانوں کو اپیل کرنا چاہیے ایک بات, آپ ایکسپٹ کریں. کیا کریں؟ ایکسپٹ. اس سے میں نے بولا تھا مولانا نام لے لیں بابا جان کی طرف جو موجود ہوئے اللہ بول کر رحمت کرے. پر وہ سنیں ایک شعر بولے بڑا خوبصورت بولے میرے دادا کے بارے. کس سے بولا؟ میرے دادا ستاسی عمر بہت سے آدمی کیا بولے کچھ سے ڈر ادھر سے سیک سیک سے ہے مجھ کو نسبت. آج بدل کو تو کلیئر ہونی چاہیے اصل سنی کون ہے. میں بہت چیزیں آئیں گی ڈیو ریسپیکٹ وتھ بابا جان احترام کے ساتھ. اگر برا لگے تو معاف رکھے مجھے, لیکن حقائق مجھے بیان کر دیں. سنیں بہت سے سنیں. یہ کس کا شعر ہے؟ میرا نام ہے خان فاضل رحمہ اللہ. کیا شعر ہے؟ کچھ سے ڈر ادھر سے سیک سیک سے ہے مجھ کو نسبت. کس کے بارے میں بولا؟ قدم پڑتے ہیں جو در ہے نا اس سے بھی نہیں ہے پتا مار کا اس سے بھی آپ کی لڑکی کتا میں ڈالا ہے اس سے نسبت اور اس سے نسبت پر میں ناز کرتا ہوں. میرے گردن میں بھی ہے دور کا ڈیرا تیرا. اب ذرا سنو جن کے پوتے کا اتنا احترام ہے کہ جن کے در پر کتا بیٹھ جائے تو وہ کتے سے نسبت حاصل کر کر مولانا احمد رضا خان امام اہل سنت بن جاتے ہیں. تو ذرا سوچو وہ بہت سے آدم جو نظر ڈالے تو مردہ زندہ ہو جائے جن کے در پر بیٹھنے والے کتے سے علماء اپنی نسبت کا اظہار کر کے ناز کرے اس غوث اعظم کا دادا ہے مولا خواجہ بتا ابو طالب. تم نے جو مولانا کے ساتھ بہت ناانصافی کی, تم نے زیادتی کی. اب یوں ہی چلتا رہے گا فیضان ابو طالب کا سلسلہ, یوں ہی چلتا رہے گا فیضان ابو طالب کا سلسلہ. ہم مر بھی گئے تو دوسرا پرچم اٹھائے گا, سرکار ابو طالب علیہ السلام. ماشاءاللہ ایک بیٹا نارے لگا تو پانی پی لگا.
اب سنو، جن کے گھر پہ بیٹھنے والے کتے کا یہ الگ ہے، جنہوں نے نبی کو سینے سے لگا کر پالا ہو، جب اصل سنی وہ نہیں ہو سکتا جو عبد الطالب کا مستحق ہو، ہم نہیں مانیں گے اس کو سنی۔ ارے بھائی، حضرت ابو طالب کی مستحقی تم نے بڑھا ہے، اور جناب امیر معاویہ کا ذکر ہے جو کفر لسان، وہ پیغام دے رہا ہوں آج آل انڈیا مولانا مشن کے ذمہ دار اسٹیج نشینے کے لیے رابطیوں کا اسٹیج نہیں ہے، یہ سنیوں کا اسٹیج ہے۔ یہ آل انڈیا مولانا مشن کسی رابطی کی تنظیم نہیں ہے، یہ غوث اعظم کے غلاموں کی تنظیم ہے، یہ معین الدین اجمیری کے نام نیواؤں کی تنظیم ہے، یہ قطب الدین بختیار قادری کے نام نیواؤں کی تنظیم ہے، یہ نظام الدین محبوب الہی کے در پر کھڑے رہنے والوں کی تنظیم ہے، سنڈانی کے غلاموں کو کہتے ہیں، میں سامر کلیر کے در پر جانے والوں کو کہتے ہیں، ہندوستان نے رکھے دنیا کے تمام اولیاء کو اللہ کا محب ماننے والوں کی تنظیم ہے۔ یہ میں آپ لوگوں کو بتا دوں کہ آل انڈیا مولائی مشن کے فاؤنڈر ممبروں میں سرکار قالین پاشا کی اولاد موجود ہے۔ سرکار نے فرمایا یقین یقین، اسی لیے کہ یہ جو اولیاء مولائی مشن، یہ مشن کو سمجھو کیا ہے، کیا ضرورت پڑی اس کی اور کیوں ضرورت پڑی اس کی، سمجھ جائے آپ کی کیوں ضرورت پڑی۔ آل انڈیا مولائی مشن، یہ مولائی کے نام سے نفرت کی، ہم اگر رکھ دیتے آل انڈیا مسلم مشن، آل انڈیا اسلامک مشن، آل انڈیا اشرفی مشن، آل انڈیا کاظمی مشن، آل انڈیا چشتی مشن، سب خاموش رہتے، ہم نے جیسے کہا آل انڈیا مولائی مشن آگ لگ گئی، اعلان سے قانون زلزلہ آ گیا، راتوں کی نیندیں حرام ہو گئی، کیوں ان کو معلوم ہے فقیہ شہر کو ہونا قلندروں نے کیا، فقیہ شہر کو ہونا قلندروں نے کیا، گلی گلی میں جو نکلے علی علی، آگ رکھ جاتی ہے، میں نے کہا بیٹا جب تک علی کا نام نہیں لے گا تب تک تو کا تیرا باپ سننے نہیں بن سکتا، بن سکتے علی کو چھوڑ کے مسلمان میں بن سکتے سنی بنتے، علی کا مفاق نکل کے صحابہ منافق ہو گئے۔ میں ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں کیونکہ حضور کا ارشاد ہے کہ ہم کسی کا فتوا نہیں دیکھیں گے، لبوں کی حدیث دیکھیں گے، تو اس میں سبق تو بات کرتے ہیں، اس حدیث کے پرگوڑ بھی بولے ضعیف ہے، میں ذمہ داری سے کہہ رہا ہوں، اب ادب احترام سے کہہ رہا ہوں، میں کسی مستحق نہیں کرتا، لیکن سنیں بچوں سے سمجھو، نہیں کہہ سکتا علی تو اس سے محبت نہیں کرے گا، مگر مومن کیا فرمایا، توبہ لیا ایمان کا پیمانہ کس کو دیے، آپ کو دے دوں، 2000-5000 میں حضرت کے امام صاحب کو معافی چاہتا ہوں، ہم سب بھی جو نہیں ہے، آپ بتائیے کس کو، صحابہ کو بولے، کس نے کہا جیسا کلمہ کرتے حضور نے، کیا کہا حضور نے، کہ مجھ سے محبت نہیں کرے گا مگر منافق، بحث نہیں رکھے گا مگر، سنو توجہ سے سنو، محبت نہیں کرے گا جو ایمان والا، محبت نہیں کرے گا مگر، محبت نہیں کر سکتا منافق، ابھی میں نے فیصلہ کر لیا ہے، ارے وہ نبی جو دلوں میں قیام کرے تو خبلہ بھی ہو جائے، میں زبان سے پھر اللہ کا انتخاب کرا تقلب ہے بچے کا کس سبا مدر پہ رہے تو ادھر مندگا دنیا خد نرا تقلب ہے بچے کا کس سبا فلن اللہ کا فلن اللہ کا فلن اللہ کا انتر گا فلن اللہ کا شکر اللہ جدی بیا یہ پھر میں چھوڑے اخصہ پہ لائک میں اخصہ مدر پہ رہے ہیں کیوں تمہاری مرضی ہے کیا ہے تمہاری مرضی سارے مرضی کس کا نام ہے دل کی چاہت کا نام ہے چاہنے کا نام ہے نہ چاہنے کا نام ہے مرضی کس کا نام ہے دل کا چاہ ہوتا دل کی چاہ ہوتا دل کی چاہ ہوئی تو قبلہ بدل گیا دل کی چاہ ہوئی علی سو رہا ہے علی کے گود میں مصطفیٰ سو رہے نماز چلی گئی تو مصطفیٰ نے کہا چل واپس آ اللہ سے عرض نہیں کی
جانے کا انتظار نہیں تھا، چونکہ ان کو آ جانے کو پھر عرضے بھیجوں گا، اللہ صاحب منظور کریں گے جو ملا تعلّہ ہے اور صوفی تعلّہ ہے، جو سچا مسلمان ہوتا ہے نا اس کا معاملہ رسول اللہ کی عظمت میں رکھا جائے، انس کی گھر میں سو گئے اثر چلے گئی ہو رہی ہے، یہ ہے کہ سنی اکرام اس کی سنی کیا ہوتا ہے، ہمیں سے بہت سکون ہوتا ہے رات کے لیے بولو ہے نہیں ہے گزر کا واپس آ گیا سورت پلٹ کر آ گیا۔ اب دیکھو مولا ہمیں مشکل کشا سے اتنی عداوت چپ کیوں آ گئے، مولا ہمیں مشکل سے کیوں نفرت، آپ سب دبا ہو رہے حضرت عباس حسن نکالے مصطفیٰ قادم کی نام نبی پاشا آ گئے سید ابو رشید صاحب آ گئے اور آئیں گے ان شاء اللہ کشمیر سے کنیا دواری تک آئیں گے، ہر سلسلے کا ماننے والا یہاں پہ موجود ہے، ہوں گے چھپ کے سن رہے ہوں گے، آ گئے موسٹ ویلکم سب کا، موسٹ ویلکم، اسی طرح دروازے بنیں گے سب کے حق کی بات ہے، ہمارے غریب آواز کے بارے میں کافروں کے لیے دروازہ بن جائیں گے، ابھی آپ نے کسی دروازہ دیکھا لگا ہے میں ان کو سر کافر میں ان کو سر دھم اس میں نہیں ہے بھائی، ویلکم ویلکم ویلکم، آپ مسجدوں میں لگا دی ہمارے مسلم کلا ہے تو نہیں، یہاں آپ نے تو میں کہتا ہوں کہ سنتری نے کم نقصان کیا آپ نے زیادہ کر دیا، آپ نے تو اسلام کے پروپوگیشن پر تبلیغ اسلام پر قدم لگا کر پہلے ڈالی ایسے لوگوں کو نکال دیں تو کافر تو کافر تو کافر، ہمیں خسا سوائے ہو گیا تشدید کر دیا میرے نکاح چھوڑ گیا تو اس کے پاس گیا، میں نے کہا بھائی کا صحابہ کا زمانہ میں نہ تابعین کا زمانہ میں نہ غوث اعظم کا زمانہ میں نہ غریب نواز کا زمانہ میں، اتنا کمزور ہے کہ مسلمان کیا رہے گا نکاح ہے اس کا نکاح ہے نہ کا نکاح اتنا آسان سے بولے نہیں ٹوٹتا، اصل سنی کون اصل سنی بولے کون اصل سنی سب سے بڑا سنی سنی کے حق تک اصل سنی فاروق اعظم اصل سنی عثمان غنی اصل سنی سلمان فارسی اصل سنی عمار بن راشد اصل سنی حسن تمار سر جتنے صحابہ گزرے اصلی سنی اور سر اصلی سنی کون ام المؤمنین عائشہ صدیقہ سلام اللہ علیہا کا بھائی سیدنا عبد الرحمن بن ابی بکر اصلی سنی، سب نے خلافت کو تسلیم کر لیا کہا جا نہیں کرتا، ارے کی کتابیں اٹھا کر دیکھو ایک بابو جان کے پیچھے مت کرو، ام المؤمنین عائشہ صدیقہ کے بھائی کا خاتم کرا دیا، اب بات نکل جائے گی تو بہت بھول چلی جائے گی، ہمارے منہ مت لگو حقائق سامنے ہیں، ہمارے ہمارا ظرف ہے ہم خان رہے ہیں، یہ سنگتوں کا ظرف ہے، تمہارے باپ سے کوئی ملے دادا سے ملے ملے ہوئے نام لو گے اس کا، ارے ہمارے دادا سے جو دو جنگے کتنی دو جنگے 70,000 صحابہ تابعین مارے گئے، آج بھی ہم ناف کیے خاموش رہتے ہیں، ہم کہتے ہیں کفے نسان تو کفے نسان نہ تعریف کرے نہ کہیں، میرا پیغام آپ پہنچائے خاموش بیٹھ، کیونکہ اگر تم تعریف کرو گے تو حقائق لوگوں کے سامنے پیش کرنے پڑے گے، اب تو فیصلے سے کیوں کون ہے، اسے آپ نے سنا سرکار سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی ٹکٹکے والے دیکھتے تھے آ رہے نماز پڑھے انہیں کے چہرے کو ٹکر رہے، میں نے کہا آپ کا کیا مقابلہ کرتا ہے اور آپ علی کے چہرے کو تکڑے، انہوں نے امین سر آگے کہا بابا آپ پنجو کے رسول علی بن المؤمنین ہیں ایسے کیوں دیکھ، تو کہا بیٹی عائشہ کیا تم نے میرے نبی سے سنا نہیں، تو کہا کیا سنا، بولیے آپ نے کیا سنا، تو کہا علی کے بارے میں نبی نے کہا اس کا چہرہ دیکھ کے وہ عبادت کا ثواب ملے گا، امین المؤمنین کی صداقت پر قربان جاؤ ان کی پاکی اور طہارت پر قربان جاؤ، ہماری مائیں بہنیں بیٹیاں زندگی میں قربان ہم لوگ کہوں گی پوچھا کر کے کیا نہیں ہے کہ ان کا جہاں بابا آپ سے چہرے کی بات کرتے ہیں، ارے یہ دیکھو سنی کسے کہتے ہیں، وہ سنی وہ جو چلے پھرے کے سنی سنتوں کا اظہار ہو، سنی وہ جو نبی کا محترم ہو نبی کا ادب کرنے والا ہو، سنی وہ جو نبی کا وفادار ہو، بتاؤ سنی بولتے نہیں بولتے اور نہ آدھے مومن کے مستا کو سنی بولتے نہیں بولتے، صحابہ علیہ الشیخین مومن مومن صحابہ جیسے مولانا ہمارے باہر رہے ہیں اس طرح کی یقینا جو اہل بیت سے محبت کرنے والے صحابہ تھے ان کو سنی بولتے نہیں بولتے، بولو بولتے کیا بولتے سنی بولتے، سنیت کیا ہے
نبی کے نام پہ مت مٹ جانا سنی ہے، نبی کی سنتوں پہ اپنی خواہشوں پہ ترجیح دینے کا نام سنی ہے۔ میرے لیے پانی ٹھہر کے پینا اچھا دکھتا، گھر میں نہیں پیتا، کیوں نہیں پیتے بھائی؟ سنت کے خلاف ہے، یہ سنت کے خلاف ہے۔ بڑی بڑی چیز تو نہیں، بولیے سمپل سمپل ڈیلی ڈے ٹو ڈے ایکٹیویٹیز پہ نبی کی اداؤں پر عمل کرنے کا نام میرے سنت ہے۔ نبی کا زندہ جاننا ہمیں سنت کا عقیدہ، نبی کا مختار جاننا اور سنت کا عقیدہ، نبی کا شافع جاننا مشہور جاننا اور سنت کا عقیدہ، نبی کا مختار کو جاننا سنت کا عقیدہ، نبی قبر میں زندہ ہے میں بولے اور سنت کا عقیدہ ہے، یہی تو سنت ہے آپ، اس کے علاوہ تو نہیں ہے نا۔ ان کے مولانا کا بڑا ماننا یہ سنت تھوڑی ہے، ہمارے مولانا ہمارے پیر جی بڑے ہیں یہ سنت ہے۔ اگر کوئی کہے میرا پیر بڑا ہے تو سچ کہتا ہے وہ، اگر میں کہوں پیرانے پیر بڑے ہیں تو سچ کہتا ہے وہ، اگر کوئی چشتی کہے کہ میرے گھر نماز کا مقام بنے گے سچ کہتا ہے وہ، سور مندی آ کر کہے کہ میرے امام کا مقام بنے گے وہ بھی سچ کہتا ہے۔ ارے غوث اعظم کی بات مانے چلو، سنی کون ہے غوث اعظم سے سیکھو، پیرانے پیر کیا رہے جمعے کی نماز سنا نہ رہے، بیان آئے تھے ماشاء اللہ اللہ چھوڑ کے شاہ ربی صاحب کو محمد کے تمام لوگوں کو نظام قادری کو تمام لوگوں کو اللہ کا رائے خیر دی، آپ اس آدر میں آپ بیٹھے سب پھولے کی برسات کر دی، کیوں غوث پاک کو علاج آ رہی ہے غلام آ رہا ہے بولتا برسات کر دی۔ غوث پاک جب نکلتے نا تو خانقاہ سے جانا مسجد بغداد تک ایسے خطا کے لائن جا رہی تھی لوگوں کی لائن، اور سب غوث پاک کے چہروں کو دیدار کر رہے تھے، ارے ابھی تو جھگڑے آ رہے ہیں، حسن کی زبان دیکھنی ہو تو حسن کا شباب دیکھنا ہے کہ غوث اعظم کا دبلان ہے، پنجتن کا خلاصہ سراپا اور تمام ائمہ اہل بیت کی فیوز برکات کا منبع، یعنی دارا امامہ کا سارا فیض لے کر بغداد میں بغداد کی سرزمین پر جو ولایت کی سلطانی کی منصب پر بیٹھنے والی ذات ہے اسے عبد القادر جیلانی کہتے ہیں۔ اب کسی کی بجائے آپ کنٹر میں ایک لگتی ہے آپ کو لیا نہیں دکتا، کیا ہوئے نہیں دکتا بس پر کی بجائے اس پر پر ادھر آپ پکڑ کے لائے اس کی بولے گا دو ساتھ میں جا رہا ہے نہیں دکتا بلا کے لائے پکڑ کے لائے انہوں کیا آواز رہا ہے آنکھ اس نے پھول رہا ایسی کیا اسٹوری ہے تو بولے سر کہا آپ آپ کو دیکھ لیتا کسی کے لیے کیا ہوتا ہے میں کسی کا مریض ہوں آپ کو دیکھ آپ کو رابطہ ہو جائے گا پھر ساتھ میں غصہ ہو جائے گا لیکن میرا علی مشکل کشا شیر خدا حیدر کرار سے مجھے ان پہ نفرت ہے، یہ جو بغض ہے یہ کس کی وجہ کا ہے بتاؤ؟ اس کی وجہ صرف یہ ہے کہ شیطان تم شیطان دن کا خیال جاتا ہمارے حضرت پر، شیطان دن کا خیال جاتا ہمارے پیر صاحب پر۔ میں نے کہا جن کے در پر غیر سیاست پڑھے، جن کے در پر نئی دین پڑھے وہ مولا علی سب سے بڑے ہیں۔ سنت ہے نا، سنت تو نہیں ہے نا، اب آئیے سنی کی سنت ہے، سنی کی سنت ہے۔ اللہ مولا چاہ نا تو بات سن لی تھی نا، روک لی تھی بات، سلام اللہ علیہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، روک لی تھی، کہا نہیں بابا چورا دن کا کوئی عبادت ہوئی میں نے میرے نبی سے کہا نبی سے بھی، یہ سنت ہے۔ علی کا ذکر چھپانا سنت نہیں ہے، علی کا ذکر کرنا سنت ہے، یہ عمر کی سنت ہے، یہ نبی عائشہ صدیقہ کی سنت ہے، یہ عمر کی سنت ہے، یہ عثمان کی سنت ہے، 1,24,000 وفادار صحابہ کرام کی سنت ہے، یہی سنت ہے اور یہی اصل سنی ہے۔ سبحان اللہ۔ ہم نے کیا بولے اصل بابا میں نے اور ایک حدیث سنی تو کہا سے مجھے بڑے اچھا لگا، میں نے جاتا تو نے کہا سنی کہا علی کے بارے میں اپنی جگہ منصب اپنی جگہ لیکن بڑے تھے عمر میں چاہتی
اگر چاہتی لیکن نبی کی بیوی ہے. کس کی بیوی ہے؟ اور میں مومنین ہے. کہا میں نے بھی ایک حدیث سنی ہے. کہا دھورن بول دو میرے آقا کی حدیث ہے. تو کہا بابا آپ نے سنا کہ ابو کے چہرے کو دیکھنا عبادت ہے. میں نے سنا میرے نبی سے مصطفیٰ نے فرمایا میرے آقا نے علی کا ذکر کرنا بھی عبادت ہے. کیا مطلب؟ اگر اب نبی علی کا ذکر علی کا چہرہ کون دیکھے؟ حضرت ابو بکر. کیوں دیکھے؟ کیا سمجھ کے دیکھے؟ علی کا چہرہ بول کے نہیں عبادت بول کے دیکھے. نبی نے کہہ دیا عبادت عبادت عبادت. علی کے چہرے کے علاوہ کسی اور کے چہرے کو دیکھنا عبادت نہیں ہے. جیسے خانہ کعبہ کو دیکھنا کیا ہے؟ عبادت. خانہ کعبہ کی بات میں تو مدینے میں آتے رہے تھے صاحب. اب کعبے کو دیکھنا کوئی عبادت نہیں. علی چلتے پھرتے آتے میں نے کعبہ کے علی کے چہرے کو دیکھنا. اب دیکھ رہے ہیں علی کو عبادت کس کی ہوگی؟ مطلب کی ہوگی کو ڈر نہیں بولو چہرے کو دیکھنا کیا ہے؟ عبادت ہے. یعنی علی کے چہرے کو دیکھتا رہے گا جو ثواب تجھے قرآن کو دیکھنے کا ملے گا جو کعبے کو دیکھنے کا ملے گا وہی ثواب عبادت کا تجھے لکھا ہے. اب آئے حضرت ابو بکر دیکھیں نا اب ابن مومن کیا فرمایا علی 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 جاتا. آپ توجہ کریں بات حضور آئے گھر میں تاکہ
گھر ہوا ہے کاجل رکھا ہے میں سب سے پہلے کس کو پکڑے گا؟ اسی کو پکڑیں گے نا کفیل مصطفیٰ، اور اسی کو پکڑیں گے نا جس نے پانچ روز کے نبی کو بڑا کیا ہے. اپنے مطلب چلے گئے جاتے جاتے کہ ابو طالب وغیرہ بہت سارے چچا تھے عباس میں، یعنی ابو طالب کیوں مارو یہ دیکھو پہچانتے ابھی کیا والا میں آتا ہے. نہیں نہیں چھ برس تو سمجھ آنے والا کی مثال جو دس سال بلا کے دے دو بھائی خیال رکھنا کتنا بڑا کنڈا ہے اتنے غصے پتھرے اخیر ان کے پتھرے مسلم کے پتھرے یعنی ابو طالب کے اولادیں ہیں عباس کی اولادیں ہیں تیار کی جعفر حضرت جعفر کی اولادیں ہیں سب آنے والے بے شمار پتھرے حضرت پہ مکمل تھے بلا کے ان کا خیال رکھو تو کاجو اگر خود بھوکے رہنا پڑے تو رہنا ان کو کھلانا کہا بابا ٹھیک ہے اس نے کہا پیاسے رہنا پڑے تو خود پیاسے رہنا لیکن اس کو تو نہ لو اور سنو اپنی اولاد پر اس کو ترجیح دینا اگر ضرورت پڑے تو ساری اولاد ہے تو اس پہ قربان کر دینا اس پہ بچا لینا. تو حضرت ابو طالب نے یہی کہا کہ بھتیجا اتنا امپورٹنٹ کیوں ہے؟ 40 سال کے بعد معلوم ہوا سب کو یہ نبی ہے یا گھر والوں کی بڑے بتا رہا ہے سمجھو حضرت عبد المطلب پہ معلوم ہو کے یہ نبی ہے آخر زمان ہے جاتے جاتے حوالے کر کے جا رہے ہیں کہ دیکھو میں نے اس کے ماتھے میں وہ نور چمکتا دیکھا ہے جو پہلے میرے ماتھے میں چمکتا تھا یہ نور اسی کا صدقہ ہے میرے بیٹے عبداللہ کے ماتھے میں میں نے یہ نور دیکھا ہے اور دیکھو یہ چلتا پھرتا ہے تو آسمان کے تارے اس پہ سجدہ کرتے ہیں زمین کے شجر اس پہ سجدہ کرتے ہیں جو حجر جو پھرتا رہتا ہے وہ اس پہ سجدہ کرتا ہے جانور اس پہ سجدہ کرتے ہیں تورات میں اس کا ذکر ہے زبور میں اس کا ذکر ہے رحمت للعالمین ہے یہ خاتم النبیین ہے یہ سید الاولین والآخرین ہے ہماری ساری عزتیں اسی کا صدقہ ہے. اس کے حوالے انہوں نے کہا ان کے باپ دادا بھی اسلام کی بولے سنے تھے جب بت پرستیوں میں مبتلا تھے نا جب کی بات کر رہا ہوں چڑھانے چڑھائے جاتے تھے نا تب کی بات کر رہا ہوں اور حوالے کر دیا اور کہا اس کا خیال رکھنا کس کو خواجہ بتا سمجھنا ابو طالب کو اور ابو طالب کا اصلی سنی کیا ہے اصلی سنی کون ہے پہلے مسلمان کو سنی گھر میں چلتے تھے وہ کیا معاملہ ہے ایسی محبت ایسی محبت کہ جب شعبہ ابو طالب تھا یہ 3.5 سال جو اب جس کے فضائل ہے جس کے عرص بنایا جا رہا ہے نا وہ والے کمزور کرے نبی کو تو تاریخ تو نہیں بدل سکیں گے نا. جب مشرقوں نے مکہ میں پریشان کیا تو 3.5 سال غار میں رہ گئے جب باہر تھے کہاں پہ کہاں پہ بولے محمد المؤمنین خدیجہ کو کبرا کے مسافر سے پہلے جا کے 3.5 سال پہاڑ پہ رہ گئے کیوں رہے بائی کون کر دیے معاملہ سے کوئی خریدا فرق نہیں کرے گا کون سنبھالے بولو خان جو بتا سلو نہ بتا لے 3.5 سال کیا کرتے تھے معلوم ہے جہاں جہاں سے دشمن تاک لگا کہ حضور کے سونے کی جگہ دیکھ لیتے نا وہاں تو کہتے ابھی تم سو جاؤ کہا کیوں محمد کو ہٹا دیتا ہوں یہاں سے کہا کیوں اگر تم چلو تو ابھی تو قربان کر رہا یہ کون کرتا ہے بھائی جس کو پتا ہے کہ یہ نبی ہے بتیجے کو کون قربان کرے گا بیٹے کو بولے نہیں کرتا نا بیٹے کو قربان آپ دیکھو سب سے پہلے آئے اس کے پاس حضرت ابو طالب بھی پکڑے پکڑ کے بولے دیکھیے اگر موقع چاہتے ہیں ہمارے بیٹوں کو بلانے کے لیے کیا کرے علی سے دشمنی کیوں لگایا ہوا علی سے سنو رہا دادا بولے اختصار سے اپنی بات قلم کر رہا ہوں علی سے دشمنی خان صاحب سنیں حضرت ابو طالب آئے اور اگر موقع چاہتے ہیں لگا دیکھیے پتہ نہیں ہے کعبے کے چاندی سے نہیں مجھے تو سدر صاحب کی عزت رہتی کعبے کے مطلب نہیں ہے مطلب بتا رہے کعبے میں لگا ہے مطلب نہیں ہے اب کعبے کو آنا تو پیدائش سے آنا ہم لوگ آنے دیتے ہیں کاٹ کے پھول دیتے ہاشم شہر ہے اچھے اچھے کے لیے تو دنیا میں ایسے چہرے پیدا نہیں ہوئے جیسے حضرت ابو طالب میں چلے ہے تو انہیں کا تو بولے نا عظیم بولے کا بولے حسن بولے کا بولے حسین بولے کا بولے غوث اعظم بولے کا بولے علی بن عاص بھی انہیں کا بولے لاکھوں کی فوج 40 مقبرہ کر کے آتے دادا بجا کے چلے گئے اس کے پتلے بھائی ہمارے دادا یہ ارے میں بولا غوث پہ دادا جائے تھے ہمارے نانا میرے نانا کے چل پھر کے
غوث اعظم کا دربار کیا ہے، غریب نواز کا دربار کیا ہے. اب دیکھیے آج جو حضرت ابو طالب کو پکڑ کے بولے، دیکھو ابو طالب محمد رائے داس ہی ہیں صلی اللہ علیہ وسلم بہت سلام علیہ وسلم. اگر وہ چاہتے ہیں تو بہن ہے جتنی بولے دو، کیا بولے بولے تین سبدار سمجھ رہے ہیں نا، اصل شکریہ کی سب دیتے ہیں کتنے دار چاہتے دے دیتے تو وہ دبل دار کے کالوں میں دہلت لیتے سبدار دن چھوڑ دے. اگر وہ منصب چاہتے ہیں تو میں ہے، اقتدار چاہتے ہیں تو بولے میں ہے، ہمارا سارا کاروبار لوگ ہے. کسی خوبصورت عورت سے شادی کرنا چاہتے ہیں وہ بھی کرا دیں گے، وہ کہوں تاکہ ضرورت کے لیکن معلوم ہوں میرے بتیجے خبر کے تمہارے لیے میسج ہوتے جاتے ہیں تمہارا میسج ہے لے کے تو حضور نے کیا فرمایا کہ اچھا چاہ میرے ایک ہاتھ میں سہولت ایک ہاتھ میں چاہ اگر رکھ دیا جائے پھر بھی میں دین اسلام کو نہیں چھوڑوں گا. اب سب یہ یہاں سے ابھی کے بابا کا کردار شروع ہوگا، بتیجے پکا پکا تو کہا پکا 100% پکا ہی پکا. میں نے بتایا تو کہا بتیجا آئے بولو یہ ہاتھ دو ہاتھ میں جو چاہے میرے تمہارا چچا ہوں ہمارے ساتھ. ہمت امیر اسلام کے تاریخ کتابوں میں لکھا ہے اپنی طرف سے جذبات کے نئے میں نہیں کہہ رہا ہوں، میں اپنی قدم کہہ رہا ہوں. اب تم آگے بڑھو اس کا حضرت ابو طالب کے پاس کیا ہوا تھا میرے بول رہے سورج ادھر رکھو چاند ادھر رکھو پھر بھی میں باہر آ رہے ایسا کر دیں گے کہا خبردار محمد کا چچا ابو طالب زندہ پہلے اسلام کی تبلیغ کی دعوت تبلیغ کی دعوت کون کرے سیدنا ابو طالب نے اپنے شعبے کا شکار اے بھتیجے آؤ تم خاطب نبی ہو تم دعوت کرو میں بتا پاؤں سب کو اپنے پیسے سے نیاز کی کیا کی نیاز لوگوں کو بلایا اسلام ان تک پہنچایا. تو دوستو میرے علی سے دشمنی ہے نا ان کو صرف اس لیے ہے کہ سب سے پہلے جو میرے نبی کے محافظ بن کر ٹھہرے اس ذات کا نام ابو طالب ہے. سرکار ابو طالب کی ذات تو ذات ہے. ایک مولانا بولے کہ جو مومن پانے وہ بھی جنتی جو کافی تو لوگ جنتی. ایک مولانا بولے یوپی میں بھوجپور میں اور ایک کافی نامہ سید ہے آفر القادری وہ بار بار اجلا سرکار ابو طالب کو مومن مان کی معافی مانگ لیتی. پھر وہاں جانے جو سکایا ہے یقین ماننا اسی کو اصلی سنی مانتے ہیں جو سرکار ابو طالب علیہ السلام کو مومن مانتے ہیں. لیکن جو ہمارا موقف ہے اس میں کوئی شک نہیں، جیسے آپ کا موقف ہے اگر آپ اسے کو کافر کہہ سکتے اتنی بڑی جرت کر سکتے ہیں وہ ذات کو جو غوث اعظم کو دادا ہے ان کے رنگ جن کے غوث اعظم کے رنگوں میں ان کا خون دوڑ رہا ہے. دیکھیے ادب کا خرید نہ جائے خاص میں اچھا ہو اختلاف ہے حشر میں دیکھ لینا آپ کے حضور کے ساتھ ممبر امن کو بنتے ہوں بہتر حضرت احمد تعالی علیہ السلام ان کے پوتے جنتوں پر حکومت کر رہے ہوں تمہارے پوتے تو نہیں میں ہمارے میں اختلاف کر کر دے رہے ہیں سب جو جنت پر حکومت کر رہے تم شام دیکھو گے حضرت احمد تعالی کے وہاں وہاں کس سے معافی مانگو اس میں کہتے کفر انسان ہمارے کا خاموش رہ جاؤ تمہارے گستاخی ہم بردار میرے اصل سنت یہ کہ حضرت ابو طالب کی شان میں گستاخی کرنے والے کو معاف نہیں کہ سنت رسول اللہ کو تکلیف ہوگی بات کیا کرو حشر کے میدان میں ان کو ان کا مقام اور ان کا مرتبہ دیکھو گے جب کیا کرو گے اس لیے کہتے ہیں پچھتاوے سے بدل اور اس کا اگر تم ان کی تعریف ان کی بدھا ان کے فیض فضائل بیان نہیں کر سکتے خامو بدل یہی اور ان کا میرا مشق ہم یہی پیغام دیتے ہیں کہ اگر تم کو ان کی تعریف حضرت نہیں ہوتی اور ان کا میرا مشق کا پیغام تم کو ہے خامو نہیں ہماری طرف سے بھی خاموش رہیں گی لیکن خدا رہا تم کو بھی خاموش بولو رہنا پڑے گا مستقبل میں برداشت بولے گا نہیں کرے گا. آج یہاں کم تعداد میں لوگ بیٹھے ہیں ان شاء اللہ ممبئی کے ہر میدان میں اور انڈیا میرا مشن کا حصہ ہوگا. شروع ہے یاد رکھنا ہر خانقاہ کے پیچھے اس خانقاہ کے پیر اس خانقاہ کے ندی کا ہاتھ ہوتا ہے. میں سرکار لاہور میں مسا خانے کا پیغام دے کر آؤں گا ہے تمہارے پاس میں تو مقابلہ کرنے کو آؤں گا کچوچا سے نکل کر حکم پہنچے جہانگیر سندانی کا پیغام دے دہشت ملنے جائیں گے ہے مقابلہ کرنے کا تو آ جاؤ
نجاپور کرناٹکا کی ممتاز خانقاہ سے نکل کر صدر نامک تنویر ہاشمی آؤ گئے حضرت ابو طالب کی شان کا دفاع کرنے کے لیے ہے تمہارے پاس تو ہاشم کو دستگیر کا مقابلہ الہی کی بارگاہ سے میرے بھائی سید فرید نظامی چل کر آئے ہیں ہندوستان کی ہر خانقاہ کو فرض آئے گا اور اس کا یہی نعرہ ہوگا کہ سرکار ابو طالب کی شان میں گستاخی منظور نہیں ہوگا۔ یہی ہمارا آل انڈیا مولانا مشن کا پیغام یاد رکھو، بہت ہو گیا، ہم زندگی بھر بیٹھ جائے شیخ، ہم زندگی بھر بیدردیت سے لگتے رہے، ہم زندگی بھر بہادیت سے لگتے رہے۔ میرے دادا نے شہزاد غوث اعظم نے ڈنکے بجائے ہیں سنیت، ان کو کیا معلوم ہے کہ سنیت کیا ہوتی ہے؟ آ کے دیکھو جن مسجدوں میں مصطفیٰ کا نام لینے سے لوگ کتراتے تھے وہاں یا نبی سلام علیہ کا کے نعرے لگائے ہیں۔ ہزاروں سینکڑوں مسجدوں میں جہاں پہ تم عمارت کر کر تمہارے مولوی تنخواہیں اٹھاتے ہو، ہزاروں مسجدیں ہندوستان کی میرے بابا شہزاد غوث اعظم نے کیا کی تاریخ نہیں بنی ہوئی ہے ممتاز، جس علاقے میں جاتے علاقے کا علاقہ پلٹ کر رکھتے تھے۔ ہم سے پوچھتے کہ ہم نے سنت کے لیے کیا کیا، ارے ہم نے تو تم کو مسلمان بنایا، یاد رکھو سادات کی محبت میں مر جاؤ یہی سن لیا ختم ہو گیا۔ مٹھو کی بات نہیں کرو، رسول اللہ کا ارشاد اللہ منا کا حب آل محمد ماتا شہیدا، اتنا فرمایا اللہ منا کا حب آل محمد ماتا مطمئنہ، ارے میری آل کی محبت میں مر جا شہید ہو جائے، میری آل کی محبت میں مر جا مطمئن مرے گا۔ مرنا کسی کو تو جھجا نہیں کرنا حضور نے حدیث کی آپ کو شرح بیان کر رہا ہے توجہ سے، فیضان غوث اعظم کے ذریعے حضور نے نہیں فرمایا میری اولاد کی محبت میں جیو جنت میں چلا جائے گا، نہیں مر، یاد ہے اگر تیرے گردن پر تلوار رکھ دی جائے اور رکھ کر کہا جائے کہ علی علی حسین حسین حسن حسن کرنا چھوڑ دے تو تم دے گلا کاٹ کر ٹکڑے کر دے، پھر بھی علی کی محبت نہیں نکلے، حسین کی محبت نہیں نکلے گی، حسن کی محبت یہ سنیت ہے۔ آؤ قرآن سے پوچھو قل لا اسألکم علیہ اجرا ان بل مودتہ فی القربیٰ، کیا ترجمہ ہے شیر خان صاحب؟ وہی مولانا What is the capital city of India? How do you have the past? What do you do? Fail. Kya bata anda mita anda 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 bachon ko bhi samjhao ab allah ka farma main hu sawal kar ab sawal karne wale kaun hai jin par unka kalma bola jin ki sab ke musalman ho wo nabi akhir zaman ka tum nabi allah ka raha main wo inse sawal karo ye kitne kar do نماز کا مسئلہ آیا تو کہہ گا بولو نماز پڑھو، زکات کا مسئلہ آیا آپ کو زکات، نماز پڑھو حج کرو، لیکن جب اہل بیت کی محبت کا معاملہ آیا تو ڈائریکٹ حکم نہیں دیا اللہ نبی کو چھوڑ دیا اور چھوڑ کے بولا تم سوال کرو۔ میں نے کیا سوال کرو؟ یہ سوال کرو کہ تمہیں سوال میرا کیا سوال کروں؟ یہ سوال کیجیے کہ آپ نے نماز دے دی؟ منع دے دیا، توحید بتا دی؟ منع بتا دیا، جنت بتا دیا؟ بتا دیا، منع کریں گے تو جہنم کا عذاب سچا دیا؟ منع بتا دیا، نماز کے احکام بتا دیے؟ بتا دیا، حج کے احکام بتا دیے؟ بتا دیا، روزہ بتانا تھا بتا دیا، جتنے احکام ہیں ملائکہ فرشتے انبیاء لمن نشو لمن الاخرہ جزا سزا رضا گناہ نیکی سب سارا سلام قرآن کی ساری آیتیں، کام والا سب دے دیا، اب ایک کام
سنا لو کس سے کہہ رہا ہے؟ ارے وہ جو ٹھوکر مار دے تو زمین کے سارے خزانے نکل کر آ جائے. اس نبی سے اللہ فرما رہا ہے کہ اب تم سوال کرو کہ سب کو جو ہے اس کا بدلہ چاہیے. میں تجھے تو نہیں چاہیے, تو دے دیا ہے, امتحان ہے. بولے کیا ہے؟ امتحان میں کہہ رہے بلینک پیپر ملا کے ایگزام اچھا نہیں کرے گا. ارے کیا ہے, ایگزامینر کو بالکل نہیں آیا, پلین چھوڑ دیا پھر آگے کا کیا لوں. ارے بھائی صاحب کیا کہتے ہیں, کوشچن کا آتے نظر اور کوشچن کا جواب معلوم رہا تو اور مزہ, اور جواب نہیں معلوم رہا تو بولو مزہ نہیں آتا. نماز کیسا پڑھنا معلوم ہے, روزہ کیسا رکھنا معلوم ہے, حج کے پیسے دانا معلوم ہے, زکات کیسے ادا کرنا معلوم ہے, توحید کیا ہے معلوم ہے, شرک کیا ہے معلوم ہے, بدعت کیا ہے معلوم ہے, اللہ کی رضا کیا ہے معلوم ہے, اللہ کی ناراضگی کیا ہے, یہ سب معلوم ہے کہ نہیں؟ کوشچن کا آپ کو معلوم ہے تو مزہ کا نہیں ہے. اب اللہ ایک سوال کروایا کس سے اپنے حضور سے, تم کا اصل ہو سوال کیجیے, سب کچھ تو تم نے لوگ بنا میرے حبیب. ہاں میرا بولا پتھر تھا پھر بھی دے دیا نا, ہاں دے دیا. طائف کے میدان میں میرا حبیب ببو, ہاں میرا پھر بھی دے دیا نا حبیب, ہاں دے دیا. خانے کالا میں نماز پڑھے, جانور کی گندگی لا کر تمہاری پیٹ پہ رکھی گئی, تمہاری بیٹی نے صاف کیا, پھر بھی دے دیا نا حبیب, ہاں دے دیا. کربلا میں تمہارے نواسے کو شہید کر دیا, بیٹا تین دن بیٹا پیسہ رکھتے ہیں, پھر بھی دے دو نا حبیب, ہاں مولا دے دیا. اسلام دے دیا, سارا پیغام دے دیا, سب کو سمجھا دیا, علی کو مار دیا جائے گا, پیغام دے دینا حضور, ہاں دے دوں گا. میرا فاطمہ کے ساتھ بھی ہوگا, پیغام دے دو دینا حضور, ہاں دے دوں گا. صبح حسن کے ساتھ ایسا کیا جائے گا, کئی مرتبہ ذہن دیا جائے گا, جس سے کے ٹکڑے جگر کے ٹکڑے کشت پر کریں گے, پھر وہ پیغام دے دو دینا حضور, ہاں میرا دے دوں گا. حسین کے ساتھ, ان کی آل کے ساتھ, ان کی اولاد کے ساتھ ایسا کیا جائے گا, پیغام دے دو دینا حضور, ہاں میرا دے دوں گا. اب حبیب سنو, ان سے سوال کرو, تم نے اتنی قربانی اٹھائی, اسلام ان پہ پہنچایا, اب اس کا بدلہ تمہاری امت اگر دینا چاہتی تو ایک سوال کرو کہ وہ تمہاری اہل بیت سے مدد کرے. سامنے آئی, آئی کیا کرے؟ مدد کرے, محبت نہیں. اب توجہ سے سنو, مدد کی سب کہتے ہیں, محبت کس سے کرے؟ علی سے کرے, حسن سے کرے, حسین سے کرے, فاطمہ سے کرے. اور قیامت تک آنے والی جو ان کی اولادیں ہیں نا, علامہ کلام کے بڑا فرماتے ہیں, پھر اس سے ان کے بڑے بڑا جانے والے جماعت کے ان کی کتاب سے سبق کے اسی کو بولے میں کتاب نہیں کرتا کیا مجھے معلوم. آئندہ حدیث کا فخار کا حوالہ دے کر انہوں نے لکھا کہ اہل بیت کی تاریخ کیا ہے. اہل بیت بولے تو بہت مدد کر دے یہاں پہ پنجتن تک علی فاطمہ حسن حسین سنو, اہل بیت کس کو بولتے ہیں؟ جھگڑا بھی نہیں ہے, سب سے بڑا دشمنی بڑے لوگ ان سے تھی, آج ہمارے سے سنو کیا ہے. اہل بیت کون؟ اہل بیت فقہا نے, محدثین نے, شارحین نے, صوفیاء نے, کاملین نے لکھا ہے. اہل فاطمہ حسن حسن ان کی اولاد, ان کی اولادوں کی اولادیں, ان کی اولادوں کی اولادوں کی اولادیں, صبح قیامت تک آنے والی ان کی نسل میں جتنی اولادیں ہیں یہ سب اہل بیت ہیں. ختم کر رہا ہوں آپ لوگوں کی زندگی میرے کو نہیں لگے گی. اصلی سننے کا اس سے پہلے مسلمان میں واقعی جاتا ہوں, آپ اصلی مسلم کون؟ سنی تو بعد میں بیٹھا ہوں, پہلے مسلمان بن کے بیٹھے. آؤ ہم جو بول رہے سنو, سنی بھی بنتے ہیں, مسلمان بھی بنتے ہیں ان شاء اللہ. کیا ہوں گے؟ نماز احترام کا ادب, احترام اور مددت کس کا؟ سادات احترام کا, اہل بیت سے مددت کرنا. کیا کرنا؟ روزہ کی, اس کا رقم کیا ہے؟ شہر کے باہر کرنے والے لوگ حضور کے مزاج سے زیادہ داخل نہیں تھے, تو کیا کرے معلوم؟ کوئی بڑے میرے پاس سونا ہے لے کے آتے, کوئی بڑے ہیرو ہے لے کے آتے,
کوئی میرے چاندی لے کے آتا ہوں، کوئی میرے درہم و دینار لے کے آتا ہوں، کوئی میرے کپڑے سب لا کے کشتی میں رکھ کے تورے پوچھ رہا دیے، تورے کو کہیں کپڑا خوبصورت دکھنا ہے جس کو بھی بنا کے میں حضور کے پاس کیا لے گیا ملتا ہے۔ حالانکہ یہ تحفہ قبول کرنا حضور کی سنت ہے۔ حضور نے فرمایا کیا فرمایا؟ تحفہ دیتا دیا کرو، دیتے رہا کرو، دیتے رہا کرو، اس سے محبت بڑھتی ہے۔ حضور کا کیا ہے تحفہ ہے؟ بتا نہیں یا رسول اللہ اجرت ہے، کیا ہے؟ مزدور کو بلاتے دن بھر کام کراتے شام کو اجرت دیتے نہیں، اس نے حضور فرمایا اس کا پسینہ سوکھنے سے پہلے دے دو۔ کیا فرمایا؟ مزدور کو اس کی مزدوری پسینہ سوکھنے سے پہلے دے دو، اس کی مزدوری کو بکروں کو، بتا تم حرام کھول رہے ہو، کیا ہوتے بولو؟ گھر بنا لیے، بلڈنگ بنا لیے، مزدور کو مزدور میں سے بھیج دیا پھراتے رہتے، اب ہم اپنے پاس گھر لے آئے آئے وصول کر لے جتنے تم میرے حرام کے گھر میرے فرنیچر اٹھا کے ڈالے تھے دادا جی کر کے حرام پہ سوئے، کرانا پہ سے ڈال کے ڈرا کے گرمی کا سامان کرانے کا سامان اٹھا کے ڈاکٹر کو حرام کھا رہے، بچوں کو حرام کھلا رہے، اجرت نہیں دیے، قیمت نہیں دیے تو کیا ہو جاتا؟ اصلی سنی کون، اصلی مسلمان کون بتا رہا ہوں، توجہ ہے آپ کی، آخری بات کہہ رہا ہوں، اصلی مسلم کون، مسلمان ہونے کے لیے کیا ضروری ہے؟ حضور نے نماز دی، یہ نماز کو حلالی بنانا ہے، بولو نماز کو حلالی بنانا ہے کہ نماز حرام بنانا، قبول کرانا ہے کہ نکالی جانے والی نماز پڑھتی ہے، بھلے بھی تم جتنی پڑھو، اگر نماز کو حلالی بنانا ہے تو نبی کی آل سے تمہیں محبت اور محبت تبھی بنے گی۔ قرآن کا قانون ہے، میرا نہیں ہوں، کس کا ہے؟ قرآن کا قانون ہے، سارا کا قدم ہے، کیا ہے تم لوگ؟ کیا ہے وہ؟ اجرت ہے۔ کل کی اجرت ہے ذرا سکا، تکلیفیں اٹھائے، اسلام پہنچائے، اتنے آپ کے مسائل ہوئے، مظالم ہوئے، بدتمیزیاں، مستقبل سب ہونے کی بات آپ کی، تو حضور ناراض ہو گئے، کیا ہوئے؟ بولے ناراض، حضور ناراض کو تحفہ تھا تو دے لیتے، اجرت بولو، یہ سب کا بدلا کیا دینا چاہتے تھے؟ تو بولو دولت، بولو دولت، حضور نے قبول نہیں کیا، اندر چلے گئے۔ اب جب اندر گئے تو جہاں آیا، اور جب اندر تھے خلوت میں تو اللہ تھا، مصطفیٰ تھے، تیسرا تو گھر میں جانا، اللہ نے یہ منظر دیکھا کہ میرا مولود مہاراج ہو گیا، اس کے قلب کو تکلیف پہنچائی گئی، تفصیل سنی تھی، اس کے قلب کو بولو تکلیف پہنچائی گئی، اب راضی کیسا کرنا؟ بھوکے ہوئے نبی کو راضی کرنے کا فارمولا اللہ نے بتایا ہے۔ اللہ نے کہا جبرائیل جا، میرا حبیب مہاراج ہو گیا ہے، اور جا کر کہے یہ پیغام پہنچ کہ اے نبی تم ان سے سوال کرو کہ تمہیں دین پہنچانے کی اجرت میں دولت نہیں چاہیے، اقتدار نہیں چاہیے، حکومت نہیں چاہیے، دنیا کی چاہے بتا نہیں چاہیے، مصطفیٰ ان سے کہہ دو کہ نماز، روزہ، حج، زکات، اسلام، قرآن جو کچھ دیا ہے اس کا بدلہ اگر چکانا چاہتے ہیں امت تو آؤ علی فاطمہ حسن حسین کی اولادوں سے محبت کرو۔ یہ ہے تو مسلمان نہیں ہے۔ اللہ اکبر، سمیع اللہ لمن حمدہ، ربنا لک الحمد، اللہ اکبر، اللہ اکبر، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ ہم نماز لوگ جہاں کو ارے یار نماز بابا کر دے کیوں میں سے پڑھ دے یار پیچھے اللہ بھائی دیکھے اس کے سینے میں قدرت دیا رانی ہے رانی ہے اس لیے بڑے آئی حلالی بن جائے ممبروں سے بنو مبلغ کا یہ طریقہ تھا ابھی کی شام کو گستاخی کرنا 300 سال ان کی نمازیں نہیں ہوئی اسی لیے تو مولا امام حسن نہیں پڑے ان کے پیچھے پڑے بنو عباس کا طریقہ تھا لیکن آؤ ہم سنی ہیں ہم ویسے اعظم کے غلام ہیں جن کے تزمی کے دانوں پر مولا علی کا نام تھا اسے ویسے اعظم دیا جو سب اٹھتے بیٹھتے مولا علی کا نام لیتا تھا اسے میں نے دین حسن سمجھ لیا اتنے بڑے سنی ہے ہمارے دل کی اقلیت کے دو شاہد ہیں محمد الدین ازبین محمد الدین جیلان اس سے بڑے تو سنی ہے بھائی بولو ان سے بڑے تو سنی ہے بھی نہ ہندوستان میں رنیا سے بڑا تو سنی ہے بلاد عرب بعظم میں غیسے آدم سے بڑا تو سنی ہے غیسے آدم کا نارا دیا آدمی میں رکھا محمد الدین حسن چندوری کا نارا دیا آدمی میں رکھا یہی سنیت ہے اور ان کی محبت کو تمام دنیا کی محبتوں کو ترجیح دینا سنیت ہے ان کے محبتوں کے دوستوں سے دوستی رکھنا سنیت ہے
ان کے دشمنوں سے دشمنی کرنا یہ ہے سنیت. اصل سکون وہی ہے جس کے دل میں ہے کا اکرام ہو, تعظیم ہو اور سہارہ کا مل رہا. شیطان وہ بات کر رہا ہوں گا والا مشن جو بند میرے بھائی یہاں پر بیٹھے بھائیوان سنے, میں نے ان میں ان کی دائش سے کہہ رہا ہوں, یہ سنو حضرت مولا مشن کا یہ نعرہ ہے, یہ پیغام ہے کہ جو شیطان قریبین یعنی حضرت ابو بکر اور حضرت عمر کی شان میں گستاخی کرے گا اس کا مولا مشن سے کوئی تعلق نہیں ہے. لیکن یہی غوث اعظم کی تعلیمات ہے, یہی غریب نواز کی تعلیمات. ہم آپ کو اپنے سورج غریب نواز کو دکھانا, ہم کو سورج غوث اعظم کو دکھانی ہے. اور یاد رکھو ہم علی کے چاروں والوں سے جنگ نہیں کریں گے اور علی کے گستاخوں کو چھوڑ دیں گے. ہم ڈرتے ارے ہمیں کربلا میں نزدیک کی تلوار نہیں ڈرا سکی, یہ اوریجنل سے کرا ہے بنا ابن بیٹوں کو ڈرا کر تین تین بار ایم سوری بولنے لگا لو. I am sorry. کتنا سے ڈرتا ہے یاد رکھو, ہم نظر کی تلوار سے نہیں ڈرے تو مول بھی کرم کے فتو سے ڈر رہے ہیں. ایک گھنٹے پہلے وہ بات کہی تھی کہ مولا کے غلام ہوں, مولا کے طریقے سے پوچھا ہوں گا. دیکھو مچن میں مچن میں اس کا نام کرے گا نہیں ہوتا بابا وہ بھی مچن میں حسن امام حسن امام کو سب تڑپ رہے ہیں لڑک رہے ہیں رو رہے ہیں بڑا اس کو اس کا پوچھا ہم جائے اس کا کام بلا کر یار یہ کس کے خلاف ہے, یہ کس کا شیوا ہے, اپنے خاطر کو کوئی پانی پلاتا ہے. کہا دیکھو اگر میں بچ جاؤں تو ذرا سوچو امام حسن امام اسے تو خالی کر لے ضروری تھی, اگر میں بچہ ہوگا تو میں تو بندہ کروں گا, اور اگر میں شہید ہو جاؤں یہ جب جملے جب امام حسن امام اسے تو سنو تو خط پر کام ہو گئے, ایک ہی بار میں اس کا کام تمام کر دے گا, تکلیف نہیں دے گا. اس کو اسے پانی پلا کر آؤ, پانی پلا کر آؤ, لے کر گئے پانی کہاں اس میں زہر ہوگا نہیں. مولا کے ہاتھ کا پیادہ ہے تو رسیب نہیں ہوتا, مولا نے تو اپنے خاتم کو بھی پیادہ پیش کیا. ساتھی ہو کیسے ہو جو ہے میرے سنتر ہے, یہ طریقہ ہے مولا. اس کے بعد کس کے ساتھ کیا, خاتم کے ساتھ, اپنے نفس کے خاتم کے ساتھ. کس کے نفس کے ساتھ, جب بات دھن پر آئینا دھن پر تب اجارہ دار ہوئی کہا کہ ہمارے باپ کی جائے گا پہلے کا کہا تیرے منمانی کٹی گی تو جبر بھی ہوئی ستین بھی جبر بھی ہوئی ستین بھی ہوئی انہوں نے کہا کہ کربلا کچھ ہے نہ ہو سکتے تھے نہیں ہوں کو چاہتے تھے اٹھ سکتے تھے نا گھرانے کو بچا سکتے تھے تو پتہ نہیں چلا کہ دشمنوں کو اپنی ذات کے معاف کرنا یہ حیدر کردار کی سنت ہے. اس لیے مجھے بول دو جو چاہوں میں تو معاف کر دوں گا, مجھے مار دو میں معاف کر دوں گا. لیکن سنو حسین کے نانا کے دین میں رتی برابر اگر تم تبدیلی کرو گے تو حسین کا کوئی غلام تمہیں معاف نہیں کرے گا, گردنیں اتار دیں گے, گردنیں کٹوا دیں گے, حسین کے دین کو بچا لیں گے. کیا کریں گے بولو, تو جو دین اصل حسین اللہ آپ کے جذبہ ایمانی کو سلامت رکھے اور آل انڈیا ملائی مشن یہ کسی غیر عظیم کی تنظیم نہیں ہے, یہ سنیوں کی تنظیم, یہ غوث اعظم کے غلاموں کی تنظیم ہے, یہ غریب نواز کے چاہنے والے ماننے والے جو تک تک پڑھنے والے بڑے ہونے والے لکھنے والے غریب نواز کے نام پر اور ان کا مشن چلانے والوں کی تنظیم ہے. اور جو غریب نواز کا مشن ہے نا یہ کسی اور کے نام سے نہیں ہے, ابھی کس غریب نواز کس پہ ملے سب سے بڑا
مولا علی. تو مولا اپنا مشن دیکھنا ہے کہ مولا علی کا مشن دیکھ رہا ہے؟ بغداد میں ایسے آدم کس کا مشن چلا رہے ہیں؟ مولا علی کا. کہ چوچا مقدسہ میں نبی میں اشرف جہانگیر سمنانی کس کا مشن چلا رہے ہیں؟ بندہ نواز کس کا مشن چلا رہے ہیں؟ ارے علی کا چلا رہے ہیں. یار نظام الدین محمود علی کس کا مشن چلا رہے ہیں؟ دو تین تختیار کاٹی کس کا مشن ہے؟ اور علی کا مشن. تم مانو یا نہ مانو دنیا کے سارے اولیاء ایک ہی مشن چلا رہے ہیں. وہ مولا علی کا مشن ہے. کس کا مشن ہے؟ مولا علی کا. اس مشن سے جڑے ہیں. اور اگر آپ کو کوئی کنفیوژن ہو نا آئیے باہر ہے سب یہ آپ کے بارے میں ملا ہوتا ہے. یہ لوگوں نے غلط نیوز پہلے غلط کی. یہ سارا پروگرام کے دن بہت بڑے ہوتے ہیں اور یہ کسی سے نفرت نہیں سب سے محبت کرتے ہیں. یہ ہمارا پیغام ہے. میں ہندوستان کے تمام مقابل فکر کے لوگوں کو اور انڈیا نیلر مشن کو اس اسٹیس یہ پیغام دینا چاہ رہا ہوں کہ آپ کے اگر کوئی شکوک ہے شبہات اگر ہماری سنیت پر آپ کو شک ہے تو ہمارا کوئی بلند آیا نہیں ہے. علی کو 600 سال ممبر پہ گالیاں دی علی نے بگڑا بگڑا تم تو 100 سال سے شروع کرے کہانی تمہاری 100 سے 100 سال کی تم قیامت تک کہتے رہے ہمارا کوئی بگڑنے والا دیکھتے اگر عمر خاتم بن گئے تو تم اس کا نہیں بنے گا. ہم جو مصطفیٰ کو تاریخ ممبر کرے گا تمہارا بگڑے گا تمہارا بگڑے گا تمہارا بگڑے گا تمہاری نسلوں کا بگڑے گا. وہ بگڑنے نہیں دینا چاہتی ہے. اسے تمہیں سواب نہیں کرنا ہے بچانے کے لیے آئے تھے. دو ابھی کا بس بھر رہے ہیں سینوں میں بڑے بڑے انجیکشن دے کر رہتے ہیں یا تو چھپا دے رہے ہیں تو ہم وہ اینٹی ڈوز دینے کے لیے آئے. ویکسینیشن کا ڈوز بولو کووڈ کا نہیں ہوتا دبا رہتا لگ جاتا اس لیے مولائی مشن بار بار مولائی ڈوز دیتے وائرس سے بچانے ناصرت کی خارجیت کے اثر وہ مولائی مشن سے ناصرت خارجیت کے وائرس سے راجیت کے وائرس سے بچائے. شاہران نے خود مجھ سے کہا ہے تو کئی راجزوں نے ان سے کہا کہ ہم آپ کے ساتھ دیتے ہیں کہا مجھے کوئی ضرورت نہیں ہمیں مولا کی غلامی ثابت کرنے کے لیے کسی راجز تنظیم کی ضرورت نہیں ہے کیونکہ ہم سے بڑا ابھی کا عاشق نہ دنیا میں تھا نہ ہے نہ سب قیامت تک ہوگا. ہمارا جینا علی ہے ہمارا مرنا علی ہے ہمارے سروں پر علی ہے ہماری آنکھوں میں علی ہے ہمارے فکر میں علی ہے ہمارے ذہن میں علی ہے. ہم جیئیں گے تو علی علی کر کر مریں گے تو علی علی کر کر. صاحب علی پاسہ صاحب کی ایک بات آپ لوگوں کے سامنے آج کلیئر کر دوں کہ جتنے بھی اولیاء اللہ پوری دنیا میں ہیں وہ اگر ولایت کے مقام پر پہنچے تو مولا علی کے اور سرکار نے ہاتھ پکڑ کر فرمایا میرے بعد تمہارا مولا علی ہے اس لیے ہم نے اپنے مشن کا نام رکھ دیا اور انڈیا مولائی مشن مولا علی کے نام سے. اب جتنے بھی اولیاء اللہ کو مانتے ہیں وہ تمام اولیاء اللہ مولا علی کو مانتے ہیں تو یہ تمام اولیاء اللہ والوں کا مشن ہے. یہ تمام سلسلے والے کا مشن ہے. یہی اسفیا کا مشن ہے. یہ علی نواز کا مشن ہے. یہ غوث پاک کا مشن ہے. مولائی بن جاؤ آسمت میں رہو گے مولائی بن جاؤ نجات پائے گے. شیطان کے فتنوں سے بچنا ہے شر سے بچنا ہے مصیبتوں سے بچنا ہے تو مولائی بننا پڑے گا. لیکن یاد رکھو مولا نے جس سے محبت کی ہے آپ بھی ان سے محبت کریں گے. مولا نے جن کا احترام کیا ہے آپ بھی ان کا احترام کریں گے. اور مولا علی مشن کو شاید تھے جس سے دوست کی ہے مولا نے جس سے دوست کی ہے آپ بھی ان کو دوست رکھیں گے. میں رکھیں گے آپ بھی ان کو دوست رکھیں گے. اور ہمارا مولا علی مشن کا ایک ہی نعرہ ہے علی کے دوستوں سے دوستی ہے علی کے دشمنوں سے بس اسی طرح آپ عمل کریں اور یاد رکھیں صحابہ کا بھی احترام کریں اہل بیت اطہار کی محبت کا دامن بھی پکڑ کر چلیں اور علی علی زندگی بھر کرتے رہیں. سارا کرام کا احترام کریں اور اس لیے کریں کہ یہ محبت کے زمرے میں آتے ہیں. منصب ہو تب بھی محبت کریں نام ہو تب بھی محبت کریں کرسی پر بیٹھے ہو تب بھی محبت کریں زمین کر لیتے ہو تب بھی محبت کریں امیر ہو تب بھی محبت کریں سجدوں سے غریب ہو تب بھی محبت کریں. اور یاد رکھو اگر عالم ہو تب بھی محبت کریں جاہل ہو تب بھی محبت کریں متقی پرہیزگار ہو داڑھی والا ہو سنگت تب بھی محبت کریں. آدمی کے مولا نے کہا کہ اگر فاسق کے فائدے میں ہو جائے تب بھی اس کا ادب احترام تم پر لازم ہے لازم ہے لازم ہے. صحابہ کی محبت اپنے دلوں میں بساؤ یہی علی مولائی مشن کا نعرہ ہے. اور اگر آپ نے سنجیدگی سے ہماری باتیں سنی ہیں تو اسے آپ بھی قبول کریں. اور یاد رکھیں ہم اختلاف نہیں چاہتے. ہم علی کے غلام ہیں ہم غوث جلیل کے غلام ہیں ہم غریب نواز کے غلام ہیں
ہم نے بغیروں کو قاتلوں کو اپنے سینوں سے لگایا ہے. ہم اختلاف نہیں چاہتے, اختلاف نہیں چاہتے, اس کا مطلب یہ نہیں کہ ہم تمہارے مستقبلوں کو برداشت کر لیں گے. ہم تمہیں دعوت دیتے ہیں, آؤ اپنی عقیدت کو سنارو, جس غیظ کا تم غلام ہو اور خادموں کہلاتے ہو, اس غیظ کے دادا کی ناموں کے تحفظ پہ آؤ ہمارے ساتھ پہلے ہو, آؤ ہمارے ساتھ پہلے نواز کی چوکٹ پہ جا کر نواز کا فیضان کے تعبیر ہونے والے, آئے غیر نواز کو دادا مولا آنے کی شام میں گستاخی کرنے والوں کو نہ تو تمہیں جواب دینا پڑے گا. اتحاد, اتفاق, محبت سب تم سے دعویٰ ہے, لیکن ایک بات یاد رکھنا, علی کی گستاخی کرنے والوں سے ہم کو ہار نہیں ملا سکتے. رنا علینا کل جن دلا ہوں نبی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.